پانچ ماہ گزرنے کے باوجود پنجاب میں پارلیمانی سیکرٹریز کی تعیناتی نہ ہو سکی۔ ذرائع کے مطابق شارٹ لسٹ ہونے والے سینئر ارکین پارلیمانی سیکرٹری بننے سے گریزہ ہیں، اس کی کیا وجوہات ہیں فصیح، یہ بھی بتائیے گا۔ جی بالکل، ایسا ہی ہے۔ پنجاب حکومت کو بنے پانچ ماہ کا عرصہ گزرنے والا ہے اور پارلیمانی سیکٹریز کی تعیناتی جو ہے وہ تاخیر کا شکار دیکھی جا رہی ہے، اور ذرائع کے مطابق جو لوگ شارٹ لسٹ کیے گئے تھے اس میں سینئر اراکین جو تھے وہ بھی شامل تھے جن کو پارلیمانی سیکٹری بنایا جانا تھا، تاہم وہ سینئر پارلیمنٹیرینز کی جانب سے جو ہے وہ انکار کیا گیا ہے، اور قیادت کو آگاہ کیا گیا ہے کہ وہ نوجوان جو کہ اب پارلیمنٹ کا حصہ بنے ہیں ان کے نیچے کام نہیں کر سکتے، اپنے جونیئرز کے نیچے کام کرنا انہیں جو ہے وہ مناسب نہیں لگتا، اور اسی حوالے سے کچھ ایسے اراکین بھی سینئر ہیں جو کہ وزارتوں کے خواہش مند دیکھے جا رہے ہیں، جبکہ جو مسلم لیگ نون کی قیادت ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ پنجاب میں جو نوجوان آئے ہیں پارلیمنٹ میں ان کو قلم دان سونپے جائیں، ان کو اہم عہدے سونپے جائیں، تاہم جو ناراضگی ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں سینئر رہنماؤں کی، ان کو اوبلائج کرنے کے لیے مختلف جو اقدامات اب کیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ فصیح اللہ۔